ترکی میں ناکام فوجی بغاوت میں ملوث ہونے کا الزام، وزارت خارجہ کے 78 فوجی گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق ترک حکام نے وزارت خارجہ کے 269 سابق موجود ملازمین کو 2016 کی ناکامی فوجی بغاوت سے تعلق کے شعبے میں حراست میں لینے کا حکم دے دیا۔ غیر ملکی خبر رسائی ادارے کا کہنا ہے کہ اب تک ان افراد میں 78 کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ترک حکام کی جانب سے یہ فیصلہ 42 شہروں میں وزارت خارجہ کی ملازمتوں کے امتحان میں پائی جانے والی ہیں بےضابطگیوں کے سامنے آنے کے بعد اٹھایا گیا۔ خیال رہے کہ یہ بےضابطگیاں امریکہ میں مقیم ترک مبلغ فتح اللہ گولن کی تنظیم کے ارکان کو فائدے پہنچانے کے لیے کی گئی ہیں۔ ترک پروسیکیوٹر کے دفتر کے مطابق ان مشتبہ افراد نے 2010 اور 2013 کے درمیان وزارت خارجہ کے مختلف عہدوں پر خدمات سر انجام دی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ان ملازمین میں سے صرف 14 ابھی حاضر سروس ہیں، جبکہ باقی تمام کو وزارت سے نکال دیا گیا ہے۔